ایک کلو کھجور دے تم ہی نہیں راضی ہوتا. لوگ جو منافع کو ہوتے ہیں مولوی نے کیا کرنا ہے. عمران پنج سیٹر سے کھڑا ہوا جا بلے گیند کھیلتا رہا. میں ساری زندگی قرآن و حدیث پڑھایا, میں کم از کم دس دے تو کھڑا ہو سکتا سی. لیکن میں ایک دن بھی نہیں کھڑا ہوا کیونکہ میں وعدہ یہ کرتا رہا ہمیشہ کہ اسی انہوں اکیلے آنا, اسی تو اکیلے آنا. مینو تو پیشکش ہوئی کتنی سیٹیں تو کھڑے ہو جاؤ تو گھر بیٹھے رہو سیٹیں تو دے دیں گے. میں کہنا یہ سارے بچے اگے آنا. پہلی بار یہ ہوا کہ کسی سیاسی پارٹی نے فنڈ ایک روپیہ بھی امیدوار کو نہیں لیا. ستر سال پہلی بار پارٹی فنڈ کے نام دے لیا جی کڑ کے ایک روپیہ بھی اسی نے کو نہیں لیا. یہ پہلی بار یہ ہوا دل سے ہاتھ رکھ سچ سچ دس تبدیلی آئی کہ نہ. جس طرح یہ آج روڈ پر یہ چل کر آپ کے سامنے یہ چلے نا, انشاءاللہ آپ ان کو جتائیں اس سے زیادہ آپ کی یہ لوگ خدمت کریں. یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے, اگر یہ خدمت نہیں کریں گے ان کو گھر بھیج دیا جائے. پھر نیا بنگا حملہ ہے. جب ہم نے ان سے لیا ہی کچھ نہیں, آپ سے بھی انہوں نے کچھ نہیں لیا تو پھر کیسے وصولی کریں گے. جو کروڑوں روپے پہلے لگاتے ہیں آپ ان کے دست بازو بنیں انشاءاللہ. اپنی طرف سے ان کی جناب وہ جھنڈے وہ بینر وہ ساری چیزیں کریں انشاءاللہ. قیامت والے دن اس دن افسوس نہ کریں, قیامت والے دن آئے ہوئے میں بھی انہوں نے کھڑا ہو جاتا یار. اور پرچی کی بڑی بڑی قیمت پڑنی جب ظالمہ دے مقابلے جو تسی آئے ہو نا ختم نبوت کے آخری یاد دینا. اس کے بعد یہ کیا کرنا تھا انہوں نے ہمارے ساتھ بتاؤ, کیا کر سکتے تھے. اب تو حد ہو گئی. اب بھی کوئی بندہ ان کے ساتھ کھڑا رہے تو ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. کھڑا رہے ہمیں اسے کوئی غرض نہیں. یہ خود تو رو رہے ہیں نا, جو ان کے ساتھ لگے گا وہ بھی قیامت تک اب روتا ہی رہے. آخری بات, بہت کم نصیب وہ جو قرار تک نہ پہنچے, بہت کم نصیب وہ جو قرار تک نہ پہنچے. کلمہ پڑھن تو بعد پھر ہر چیز جب حضور کے لیے تو پھر ووٹ کس کے لیے؟ حضور کے لیے. پرچی کس کے لیے؟ حضور کے لیے. پہاڑیاں کس کے لیے؟ حضور کے لیے. پیسے کس کے لیے؟ حضور کے لیے. مکان کس کے لیے؟ حضور کے لیے. اولاد کس کے لیے؟ حضور کے لیے. زبان کس کے لیے؟ حضور کے لیے. بس اب سوچنا نہیں ہے. انشاءاللہ بہت کم نصیب وہ جو قرار تک نہ پہنچے, ارے یار تک تو پہنچے دل یار تک نہ پہنچے. بس دل یار اب یہی ہے کہ حضور کی ختم نبوت کے پہرے داروں کو ووٹ دو. انشاءاللہ جو آپ کے آئے نا اس کو کہیں یار وہ پہرے دار جانے.